अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे एक तो महंगाई के हवाले से और दूसरा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने आज उहदे का हलफ जो है वो उठा लिया, अपने उहदा संभाल लिया है नए चीफ जस्टिस का। वो 29वें चीफ जस्टिस पाकिस्तान के आज बन गए हैं। उनका ये 1 साल का जो 13 महीने का जो टेन्योर है वो कैसा रहेगा, उनको क्या चैलेंजेस हैं, और जो पेट्रोल बम गिराया अवाम के ऊपर हुकूमत ने, उसके ऊपर ये दो मौजूआत हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की तरफ। निगरान हुकूमत ने 1 माह उनको हो गया है, 1 माह से कुछ दिन ऊपर, और तीसरी मरतबा उन्होंने पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया। अब तक पिछले 3 हफ्तों में ये कह लें कि डेढ़ महीने में जो पेट्रोल की कीमत है वो 58 रुपए 1 पैसे 10 पैसे उसके अंदर इजाफा हो चुका है। ये जो तेज तरीन इजाफा है 58 रुपए का, इससे महंगाई का एक नया तूफान जो है वो सामने खड़ा है। और हर रोज जो है वो जो अशिया ज़रूरिया हैं उनकी जो कीमतें हैं उसके अंदर मुसलसल जो है वो इजाफा हो रहा है। इससे पहले हुकूमत ने आवाम के ऊपर बिजली गिराई थी, और जब बिल आए और लोगों ने एहतजाज किया तो हुकूमत ने कहा हम रिलीफ देंगे। फिर हुकूमत ने इजाज़त लेने गई IMF के पास जो आज तक नहीं मिली, और वो मामला जूं का तूं है। अब हुकूमत ने एक बार फिर जो है वो पेट्रोल बम गिरा दिया। उसकी वजह बताई कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है। इसमें कोई शक नहीं है कि तेल की जो कीमतें आलमी मंडी में वो $91 फी बैरल से ऊपर चली गई हैं। और उसकी वजह यह है कि रूस ने और सऊदी अरेबिया ने जो पैदावार है वो कम की है, जिसके बाद कीमतें ऊपर गई हैं। और दूसरी तरफ चीन जो है, क्योंकि चीन की हुकूमत ने एक स्टिमुलस पैकेज अनाउंस किया था, जिसके बाद जो है वो चीन के अंदर पेट्रोल की जो कंजम्पशन है उसके अंदर डिमांड जो है वो बढ़ी है। तो ये दो वजूहात हैं जिसकी वजह से आलमी मंडी में कीमतें बढ़ी हैं। लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल पहले ही बहुत महंगा था, आलमी मंडी से कहीं ज़्यादा महंगा था। उसकी वजह यह है कि डीजल के ऊपर 50 रुपए और पेट्रोल के ऊपर 60 रुपए लेवी जो है, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, ये उसकी IMF की शर्त थी, उसको पूरा किया गया। फरमाइश थी IMF की जिसको पूरा किया गया। और ये जो अब इजाफा किया गया है, इसमें बड़ा जो इजाफा है वो दरअसल पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मद में किया गया है, डीजल के ऊपर और पेट्रोल के ऊपर। और अब ये IMF की शर्त जो है वो पूरी हो गई कि डीजल के ऊपर फुल 50 रुपए इस वक्त हुकूमत चार्ज कर रही है। अब इस वक्त जब आप पेट्रोल डलवाने जाते हैं, डीजल पे 50 रुपए और पेट्रोलियम पे 60 रुपए फी लीटर जो इस वक्त है वो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है। GST इसके अलावा है, बाकी टैक्सेस इसके अलावा है। जो डीलर्स का मार्जिन है वो इसके अलावा है, जो कि अब 14 रुपए के करीब पहुंच चुका है, जो पाकिस्तान की तारीख का बुलंद तरीन है। तो ये जो सारे कुछ मिला के ये पेट्रोल जो है वो पाकिस्तान में इतना महंगा है। आलमी मंडी में महंगा था, लेकिन हमने जो IMF की फरमाइश के ऊपर, IMF की जो शराइत है उसको पूरा करते हुए, क्योंकि जो हम रेवेन्यू जनरेट करते हैं उसका बड़ा हिस्सा हम बिजली के बिलों से वसूल करते हैं टैक्स, और पेट्रोल के ऊपर और डीजल के ऊपर जो है वो हम वसूल करते हैं। हमारी हुकूमत जो है वो हमारी जेबों से निकालती है, आवाम की जेबों से निकालती है। जो टैक्स शराफिया को अदा करना चाहिए वो आम लोगों की जेबों से निकाला जाता है थ्रू इनडायरेक्ट टैक्सेस। और ये GST और ये इस तरह के जो टैक्सेस हैं, विद होल्डिंग टैक्स, अब जो आदमी जो है वो थोड़ी बिजली यूज करता है वो भी विद होल्डिंग टैक्स देता है, और वो वापस नहीं होता, क्योंकि जो बड़े लोग हैं, जो टैक्स पेयर्स हैं, वो तो एडजस्ट करवा लेते हैं। वो मोबाइल फोन के ऊपर जो विद होल्डिंग टैक्स पे किया होता है वो भी एडजस्ट करवा लेते हैं, और जो उन्होंने बिजली के बिलों में अदा किया होता है वो भी एडजस्ट करवा लेते हैं। लेकिन जो फाइलर नहीं है, जिसकी आमदन इतनी नहीं है कि वो फाइलर की उसके अंदर आता हो, टैक्स पेयर की लिस्ट में आता हो, तो वो कैसे वापस लेगा? वो वापस नहीं मिलता। और एक तरीके से जो डायरेक्ट टैक्स है वो भी इनडायरेक्ट तरीके से जो है वो हुकूमत इस वक्त इकट्ठा कर रही है। तो IMF को तो ज़ाहिर आलमी साहूकार है, उसको तो इस बात से दिलचस्पी है कि उसके जो कर्जे हैं वो कैसे वापस होंगे, और उसका फोकस जो है वो इस बात पे नहीं होता कि पाकिस्तान के कितने लोग भूखे सोते हैं, कितने लोगों की ज़िंदगी जीरन हो गई है, कितने लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं, कितने लोग जो हैं वो भूख के हाथों, महंगाई के हाथों परेशान हैं, कितने लोग जो हैं वो महंगाई अगर इसी तरह बढ़ती रही और कंट्रोल ना की गई तो वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाएंगे,
وہ اپنی بیماری میں دوائیں نہیں خرید سکیں گے، علاج نہیں کروا سکیں گے. تو یہ سارے وہ معاملات ہیں. اور پہلے ہی لوگ جو ہیں وہ پیٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے جو آمد و رفت ہے وہ محدود کر رہے ہیں اپنا. تو یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود جو ہے وہ پاکستان کی عوام کی اکثریت کے لیے جو ہے وہ زندہ رہنا مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ یہ جو پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اس کے بعد اگست میں مہنگائی میں تھوڑی کمی آئی تھی، لیکن اب 3 سے 5% مہنگائی بڑھے گی ستمبر میں. یہ جو اس کا امپیکٹ آئے گا اور یہ پھر 30% سے اوپر چلی جائے گی. تو عوام جو ہے وہ بالکل اس وقت جس کو کہتے ہیں نکو لک ہو گئے. اور اس وقت عوام کے لیے جو ہے وہ جو 50-60 ہزار روپے بھی کماتا ہے اس کے لیے بھی زندہ رہنا بہت مشکل ہو گیا. اور اگر وہ کرائے کے مکان میں رہتا ہے تو زندگی جو ہے اس کی جہنم بن چکی ہے. مہنگی بجلی، مہنگا پیٹرول، مہنگی ٹرانسپورٹ، مہنگے کرائے. اگر کوئی دکان کر رہا ہے کرائے کے اس کے اوپر تو وہ اور زیادہ مشکل ہے. کوئی چھوٹا موٹا کام کرتا ہے تو لوگوں کی زندگی جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے. اور نگران حکومت کو اس سے کوئی سروکار نظر نہیں آتا. وہ آئی ایم ایف کو خوش کرنے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن آئی ایم ایف خوش نہیں ہوتا کبھی. اس کی ایک شرط پوری کرتے ہیں وہ دوسری شرط عائد کر دیتا ہے، آپ دوسری شرط پوری کرتے ہیں وہ تیسری شرط رکھ دیتا ہے، اور آپ اسی گورکھ دھندے میں پھنسے ہوئے ہیں. پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، پاکستان کی اکانومی مسلسل نیچے جا رہی ہے، عوام کا جینا محال ہو گیا. مہنگائی نے لوگوں کو جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ اس وقت جیرن کی ہوئی ہے، ان کی زندگی جہنم بنائی ہوئی ہے ان کی زندگی. لیکن حکومت جو ہے وہ آئی ایم ایف کو خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور آج تک دنیا میں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی، دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس نے آئی ایم ایف کی شرائط کے تحت ترقی کی ہو، جس نے آئی ایم ایف کا فارمولے پہ عمل کیا ہو اور وہ بحران سے نکل گیا ہو. آئی ایم ایف کے فارمولے ہوتے ہی ملک کو بحران میں رکھنے کے لیے ہیں، قرضوں میں جکڑنے کے لیے، اور پھر ان کو ایک مخصوص جو حالات ہیں اس کے اندر رکھنے کے لیے ہیں. تو اگر پاکستان کی معیشت میں ترقی کرنی ہے، حکومت مہنگائی کا خاتمہ کرنا ہے، تو آئی ایم ایف سے جان چھڑانی پڑے گی. اشرافیہ کو اپنا حصہ دینا پڑے گا اس بحران میں، کیونکہ یہ بحران اشرافیہ کی پالیسیوں کے نتیجے میں پیدا ہوا ہے. یہ عوام کا عام آدمی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. نہ عام آدمی کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوا ہے، یہ حکمرانوں کی وجہ سے پیدا ہوا ہے. اس کی قیمت وہ ادا کریں، پاکستان کی عوام اس کی قیمت کیوں ادا کریں. تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے کہ یہ جو اشرافیہ اپنا بوجھ لوگوں کے اوپر ڈال رہی ہے پاکستان کی عوام کا، یہ بند ہونا چاہیے. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے موضوع کی طرف. آج جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، جو سینئر ترین جج تھے، چیف جسٹس عمر عطیہ بندیال کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو کل رخصت ہو گئے، آج جو ہے ایوان صدر میں نئے چیف جسٹس کا حلف اٹھا لیا. اب وہ پاکستان کے 29ویں چیف جسٹس بن گئے ہیں. ان کو چیف جسٹس بننے سے روکنے کے لیے جب انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک فیصلہ دیا تھا مشہور عام، اگر یاد ہو، فیض آباد دھرنے کا، اور اس میں انہوں نے فکس کیا تھا کہ یہ جو ہے کارروائی کی جائے. جنرل فیض جو اس وقت ڈی جی سی تھے اور بعد میں ڈی جی آئی ایس آئی بنے، بڑے طاقتور ڈی جی آئی ایس آئی تھے، ان کے خلاف کارروائی کی سفارش کی تھی اور بھی لوگوں کے خلاف کارروائی کا کہا تھا. لیکن جنرل قمر جاوید باجوہ نے بجائے اس کے کہ ان کے خلاف کارروائی کرتے، انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر لیا. پھر ان کے خلاف اثاثوں کے حوالے سے تحقیقات شروع ہوئی، ریفرنس دائر ہوا، اور یہی صدر علوی تھے جنہوں نے آج حلف لیا ہے ان سے. آج ویسے وہ دل میں کتنے شرمندہ ہوں گے کہ جس جج کے خلاف میں نے ریفرنس فائل کیا تھا، اس کا میں نے کیریئر خراب کرنے کی کوشش کی تھی، آج وہ چیف جسٹس پاکستان بن گئے اور وہ حلف لینے میں مجبور ہوئے آج ان سے، جن کے خلاف انہوں نے ریفرنس بھیجا تھا. بدلتا ہے آسمان رنگ کیسے کیسے. تو یہ جو ہے آج یہ بھی منظر دیکھا کہ اسی صدر نے جس نے ریفرنس بھیجا تھا، ان کو نکالنے کی کوشش کی تھی سپریم کورٹ سے، آج وہی ان سے چیف جسٹس کا حلف لے رہے تھے. تو جنرل باجوہ، جنرل فیض نے ان کی زندگی، ان کے اوپر جو ہے زمین تنگ کرنے کی کوشش کی، ان کو ہدف کا نشانہ بنایا. عمران خان صاحب ان کے ساتھ تھے، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سرخرو ہوئے اور اب وہ 13 مہینے تقریباً جو ہے وہ چیف جسٹس رہیں گے پاکستان کے. ان کے سامنے 2-3 بڑے چیلنجز ہیں. ایک چیلنج تو سپریم کورٹ کی تقسیم ہے، جس کو جسٹس عمر عطیہ بندیال نے بہت زیادہ بڑھایا. وہ بہت زیادہ تقسیم بڑھ گئی تھی ججز کے درمیان. ایک تو اس تقسیم کو ختم کرنا ہے. سپریم کورٹ کی جو مورل اتھارٹی تھی، جو اخلاقی اتھارٹی تھی، وہ بالکل ختم کر دی اپنے فیصلوں کے ذریعے، متنازع فیصلوں کے ذریعے اور اپنے کنڈکٹ کے ذریعے. جس طرح بینچز بنے، جس طرح کیسز لگے، جس طرح تحریک انصاف کو سپورٹ کیا گیا، تو اس سے بھی اس کو بھی بحال کرنا ہے نئے چیف جسٹس جناب قاضی فائز عیسیٰ نے. یہ بھی ان کے سامنے ٹاسک ہے. ایک تو یہ کہ اپنے برادر ججز کے درمیان اختلافات کو کم کریں یا ختم کریں، اور دوسرا سپریم کورٹ کی جو اخلاقی برتری تھی یا اخلاقی اتھارٹی تھی جو روڈ ہوئی ہے، جو ختم ہوئی ہے، اس کو بحال کرنا ہے. اور تیسرا آئین
کہ اس کی روح کے مطابق عمل کرنا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ سامنے وکیل کون سا ہے، یہ نہیں دیکھنا سامنے فریق کون سا ہے. آئین اور قانون جو ہے وہ سب کے لیے ایک جیسے فیصلے قانون اور انصاف کے تحت، قانون اور آئین کے تحت انصاف ہو، لوگوں کو انصاف ہوتا ہوا نظر آئے، سماجی اور معاشی انصاف ملے، پاکستان کے شہریوں کو سستا انصاف ملے جو پاکستان کا آئین بھی کہتا ہے، جو ریاست کی ذمہ داری بھی ہے. تو امید کرنی چاہیے کہ جو نئے چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، وہ اپنے جو عہدہ ہے، اپنا جو حلف ہے اس کی پاسداری کریں گے، اپنے عہدے کا لحاظ کریں گے، اس کی عزت کو بڑھائیں گے، اس کے وقار کو بڑھائیں گے. اور جو سپریم کورٹ کے اندر اس وقت تاثر ہے کہ کون سا بینچ بنتا ہے تو کون سا فیصلہ آئے گا، یہ تاثر جو ہے یہ ختم ہوگا. اور قاضی فائز عیسیٰ جو ہے نئے چیف جسٹس، وہ اس حوالے سے اپنا جو کردار ادا کریں گے اور جو سپریم کورٹ کی عزت و تکریم ہے اس میں اضافے کا باعث بنیں گے. آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.